بسم الله الرحمن الرحيم ایک جلسہ ہے جرا تقریباً طلباء کرام کا حضرات کی کوشش اور محنت ہوں گی اور اساتذہ حضرات کی توجہ ہے کہ تسے کوئی میدان کے اندر گھن آدھے ہیں ہر موقع دوتے کوئی نہ کوئی بیان کی ضرورت ہوتی رہتی ہے جب تک کہ انسان ان تجربات کو نہ گزر سے اتنے تک وہ میدان کے اندر کامیاب نہیں تھی سکتا مناظرہ ایک اپنی جات ہے بیان اپنی جات ہے لوگوں کی اصلاح اور وہ معاملات جی ہر چیز جی علم کے نال تعلق رکھتی ہے محنت ضروری ہے ہر کام کے اندر دنیاوی کاروبار دنیاوی معاملات ہوتے ہیں اندر اندر بھی محنت کی ضرورت ہے بغیر محنت کے بندہ کامیاب نہیں تھی سکتا ایون دینی علم جرا یہ اندر بھی محنت کی ضرورت ہوتی ہے بغیر محنت کے علم حاصل کوئی نہیں تھی سکتا اسیرے درمیان اور پہلے سابقین اور ماضی درمیان یہ محنت ہے کہ ہنر لوگوں کے نہ آج تک مشہور ہیں کیونکہ زمانہ گزرتا رہے اتنی استعداد جیسے نہیں ختم تھی نہیں ہوئی ہے اور وہ شوق اور محبت اور جذبہ جرا سے اندر وہ نہیں جرا کہ ہنر حضرات کے اندر ہوتا ہے مطالعہ عبارت دا وہ جذبہ ہنر لوگوں کے اندر ہوتا تو بہرحال جتنا ہی علوم ہیں سب کو اللہ نے جی فضیلت عطا فرمائی ہے ہی علم کو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی ہے قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون انما يتذكر اولو الالباب عالم اور جاہل برابر کوئی نہیں تھی سکتے لیکن علم بھی ہوئے اور وہ اللہ تعالیٰ عمل دی بھی توفیق دے رہے یہ نہ ہوئے کہ لم تفعلون ما لم تقولون ما لا تفعلون جیری گال آکھ دیو چھوئے اندر تو عمل ٹھیک ہوئے نا کوشش کی آئی کتی ایک تو محبت اور جذبے جناب علم کو حاصل کرو پہلے مواقع جڑے بار حاصل کرنی چاہیے زندگی یہ ہوتی ہے بانن دی اور ونجن دی اسے دور کے اندر جی درخواستی صاحب رحمۃ اللہ علیہ ہر جمعرات کو طالب کے ذمے لانے دیں گے دو حدیثاں ترے حدیثاں ہر طالب علم یاد کرے خود تشریف فرما ہوتے ہیں جمعہ رات کو اور ہر طالب علم کو جی کے صاحب ایر پڑھتے ہوتے ہیں عربی انہیں کو حدیث آپ سن رہے ہیں درخواست کی رحمۃ اللہ نے وہ شوق جرا کیا ہے کہ انہیں اندر جذبہ ہی محبت ہے تا انہیں کو اللہ تعالیٰ نے یہ مقام عطا فرمایا تو تسامی محنت کرے سو علم دے نال اور اندر نے پوری اپنی واز و نصیحت یہ تجربات جمعے دے واز جمعے دے تقریر کہ چنگے چنگے وسطے کے اندر جس اپنی جماعت کے بندے ہوئے کوئی نہ کوئی ٹائم گھن جا ہونا ہے کہ بیان کرنے کا مطالعہ ضروری ہے بغیر مطالعے کے بیان کرنے جرا وہ فضول ہوتا ہے انہیں کو ترقی کہنی تھی جی مطالعے نال ترقی تھی وہ انہیں کو ترقی نہیں حاصل تھی یہ اندر فن کے اندر ہر بندہ صاحب فن سارے فنون وہ اندر نہیں حاصل دے مناظرے کا اپنا فن ہے علم تدریس کا اپنا فن ہے علم تقریر کا اپنا فن ہے ہر چیز جہاد کا اپنا فن ہے اسے یہ استاد مضمون فقہ کے اندر بہت اچھے گزرے ہیں مولانا عبدالرزاق صاحب ججا باسیا کے نال وسطی ہونے کی ایک مناظرے کا موقع آ گیا انہیں گھومی پڑتے بجائے نے بس جناب وہ تو شعلے کے اندر آ گئے انہیں کو آرام نہ اٹھا تو بجا دیتے ایک پاس ہے کسی تصے کا مناظرہ سیکھ گیا بس یہ ہو دے ہر بند فن ہو دے مولانا عبدالستار صاحب توسی وہ مناظر مولانا قریشی دوست محمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ وہ مناظر یامین مولوی محمد امیر صاحب رکاڑے دے وہ مناظر ہیں انہیں منکرین حیات دے اور انہیں علوم دے بھی لال حسین صاحب اختر وہ بھی تکڑے مناظر ہیں مرزائیت کے خلاف
बकाया जे मजाहिब गलत होते हैं उन्हें के खिलाफ शब्द लग अफगानी रहमतुल्लाह तो सारे को उठते हैं अल्लाह ने तो उन्हें को इल्म का पहाड़ अता फरमाया है कि हे के यार आप मुनाजर है उनके सामने हैदराबाद सिंध के अंदर यार आप मुनाजर जिस वक्त तो मुनाजर आप दलायल पेश करे जवाब देते हैं अकली नकली जवाब देते वाल होंगे सवाल देते वाल अकली ते नकली और सवाल कर देते हैं इवे यारा तकरीबन मुनाजर हन आर्या समाज दे सारे दे सारे लाजवाब थी है तो बारा ने के फन ने जरा इल्म एक अल्लाह की जात की सिफत है इल्म सारे जितने उलूम है रब ताला को ही इंसान है जने हम दे रहा दे हैं बारा मेहनत की जरूरत है अपने साहबजा को हासिल के रोशे जेरी जी किताब दी है बकाया भी आई चीज़ें हैं हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह किताब है ना मुताला किताब उन्हें दिए कि किताब इस्लाही निसाब अठ गांव के अंदर रस्ते सारे अंदर मौजूद हैं ये जे किताब है ना मुताला किताब जेरे के साहब अमल लोग हैं सारे तलबा के दे छोटे बड़े असाजा सारे के दे मैं दुआ करें था अल्लाह तआला तुझे को इल्मी अमली तरक्की अता फरमाए असाद जादी अदब एहतराम दो भी अल्लाह तआला तुझे को तौफीक अता फरमाए उस्ताद दा अदब